الرحيم اللهم كن وليك المتق من الحسن حسب الى السلام ولي المحافظة وقائد المناصر ودليل المعين حتى تسكن الزكاة والمت ومتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد بحق محمد وآل محمد يا مولاتي يا فاطمة وأبي سيني اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم قائم آل محمد بآواز بلند صلوات پڑھو جویں ذکر سونا جویں ذکر دیوار سونا سونی زبان نال سونی سلوات تلاوت فرماؤ نعرہ تکبیر اللہ اکبر کافی باب تشریف فرماؤ بلند آواز نام چاہو نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی علیہ السلام بازو بلند کر کے سنت خم غدیر ادا کرو مل کے نعرہ حیدری یا علی علیہ السلام حسینیت زندہ باد یزیدیت مرد آباد دوواں جہان دی سین پاک دے دشمناں تے لعنت بے شمار لعنت سلوات بادشاہ حسین دی عزت تے بلند آواز نال پڑھو ذکر پاک شروع کریے لاکردان لاکھ پر آیا قبول فرماوے جتنے قدمہ تو جتنے ذنب مرد اس پاک تر اور مقدس دربار اچ ٹر کے حسین بادشاہ دی پاک کما تھر ٹر آیا قبول فرماوے اللہ تعالی آسا توڑ چڑھاوے اللہ تعالی امید توڑ چڑھاوے دنیاوی غم تو کھا مصیبت تو ماں حسین دی تھانو امان تے بنا دے وے بانیاں نے مجلس دا خرچ اخراجات لنگر نظر نیاز مالک اپنی بارگاہ اچ قبول فرماوے بانیاں نے مجلس سادات غلام مالک دے پتراں نال بہناں بناواں نال ساتھ سنگت نال دوستاں بابا نال پورے خاندان نال پورے موزے نال شیعہ سنی سمیت حسین دی اماں تا قیامت آباد و شاد فرماوے آمین حقہ تھک کری واجب سمجھ کے کہے اللہ ساڈے پردے والے وارث دا جلد از جلد ظہور فرما بس مہربانہ شروع کر کردان لہو دا پتھر تے تے شرح سی مالک رحم لاوے اس جہاں تے میرا پہلا چانس ہے لیکن مجلس میری پہلی نہیں انشاءاللہ جیڑی سطر تہاڈے معیار تے تہاڈے میرٹ مطابق ہووے تو پھر بولے بے شک اگر تہاڈے معیار مطابق تہانوں سمجھ نہ آوے تو تہانوں چھوٹی ہے بے شک نہیں بولنا چھواں بات صاحب فرمائیں جڑا بندہ میرے دادے حسین دی مجلس وچ آ کے اتنا ایک بولے چا جو ستر قدم تک آواز پہنچ بن جائے بادشاہ پہ فرمائیں دن جڑا او وی یادگار بولن والا مر ویسی صبر چا سی مر ویسی قبر چ آسی تعویذ قبر بند ہو ویسی فرشتے آ کے سوال کرے سے چھ سرکار پہ فرمائیں دن جواب دے دے جاتے ساڈا او ازادار نہ بولے سی اس دے جاتے یا میں بولے سا یا میرا دادا علی بولے سی مالک رنگ لاوے اور یاد رکھے ذکر حسین اس بولنے نال عزت بخت وچ اضافہ ہوندا 4-17 تو سونی سنیاں مزید 4-17 نہیں تے اس دے بعد قصیدے دا شعر تے دو شعر ماتم دے تے منبر بھائیاں دے حوالے لہو دا پتھر تے تے شراسی زوار ول نہ اندے شراسی لہو دا پتھر تے تے شراسی زوار ول نہ اندے شراسی یزید بات ہی مٹ گیا ہے حسین حق کے ہبے شراسی آل محمد عزت عطا فرماوے عظیم تر ہستیاں دے وچوں عظیم ہستی دا نام حسین ہے جے من دے وچ اللہ ہو دی ہوے او من دی مستی دا نام حسین ہے زوال صدیاں دا فرق جیڑا میں ہکے سطر وچ دسائیں دا پیا ہے خود پرستی یزیدیت ہے خدا پرستی دا نام حسین ہے جائد نواں بندہ سمجھ کے دن پہ بولے دے تواری اپنی مرضی دی گل ہے زوال صدیاں دا فرق جیڑا میں ہکے سطر وچ دسائیں دا پیا ہے خود پرستی یزیدیت ہے خدا پرستی دا نام حسین ہے ایک دو نہیں حسین صدیاں دا حکمران ہے حسین صدیاں دا حکمران ہے کرم نوازی دی مستی دیندا ہے مہنگی جنت خدا تو گھن کے ولا ملنگا کو سستی دیندا ہے اعوذ باللہ Yeah.
ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਿਮਰ ਕਮੀ ਨੇ ਸੁਣਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਕਸੀਦੇ ਦਾ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਅਰਜ਼ ਕਰ ਲਵਾਂ ਜਨਾਬ ਅੱਛਾ ਦਸ ਮੁਹਰਮ ਮਜ਼ਲੂਮ ਏ ਕਰਬਲਾ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਿਮਰ ਕਮੀ ਨੇ ਸੁਣਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਘੋੜਾ ਜਿਹਦਾ ਨਾਮ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਹੈ ਅਰਬ ਵਿੱਚ ਬੜਾ ਮਸ਼ਹੂਰ ਘੋੜਾ ਹੈ ਇਸ ਕਮੀ ਨੇ ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਖਿਆਲ ਬਣਾਇਆ ਬਈ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਨੂੰ ਪਕੜ ਕੇ ਆਪਣੇ ਇਸਤਬਲ ਲੈ ਵੈਨਾ ਕੁਝ ਅਰਸੇ ਦੇ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਇਸ 'ਤੇ ਸਵਾਰੀ ਕਰੇ ਸਾਂ ਫੈਸਲਾਬਾਦ ਵਾਲਿਓ ਇਸ ਨਾਕਸ ਖਿਆਲ ਲੈ ਕੇ ਦੋ ਚਾਰ ਕਦਮ ਚੈਨ ਜੇ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਨੀਅਤ ਤੋਂ ਵਾਕਿਫ ਹੋ ਕੇ ਕਦਮ ਪਿੱਛੇ ਹਟਾਏ ਇਹ ਤਾਂ ਹੋ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਬਈ ਖੈਰਾਤ ਮਾਲਕਾਂ ਅਤਾ ਕੀਤੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਬੰਦੇ ਬੇਪਰਵਾਹੀ ਕਰਨ ਨਹੀਂ ਦੋ ਚਾਰ ਕਦਮ ਚਾਵਣ ਦੇ ਬਾਅਦ ਸ਼ਿਮਰ ਵੀ ਖਲੋ ਗਿਆ ਸਰਕਾਰ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਦੀ ਖੜ ਗਏ ਸ਼ਿਮਰ ਆਦੇ ਦੀ ਸੁਣੋ ਇੱਕ ਹੈਵਾਨ ਹੈ ਇੱਕ ਘੋੜਾ ਹੈ ਇਤਨਾ ਨਖਰਾ ਕਿਉਂ ਹੈ ਇਤਨਾ ਗਰੂਰ ਕਿਉਂ ਹੈ ਜਨਾਬ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਨੌ ਲੱਖ ਕਿਸ ਕਰੋ ਕਿਆ ਕਿ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਜ਼ੁਬਾਨ ਅਤਾ ਕਰ ਮੈਂ ਉਸ ਕੁੱਤੇ ਨੂੰ ਦੱਸਾਂ ਮੇਰੀ ਸ਼ਾਨ ਕਿਆ ਹੈ ਗੱਲ ਹੈ ਹੀ ਮਿਹਨਤੀ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਰਿਆਕਾਰ ਨਾਲ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵੀ ਰਿਆਕਾਰ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੇਕਿਨ ਮੇਰਾ ਸਿਵਾਇਤ ਸਾਬਿਰ ਸ਼ਾਹ ਹੋਰਾਂ ਦੇ ਉਹ ਵੀ ਫਕਤ ਹੈ ਹੁਣ ਆ ਕੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੇਖਿਆ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਵੀ ਇਹ ਸੈਦ ਬਾਨੀ ਸਾਬਿਰ ਸ਼ਾਹ ਹੈ ਹੋਰ ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਵਾਕਿਫ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹਾਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਕਸਮ ਕੱਲਾ 400 ਦੇ ਇੱਕ ਡਰਾਈਵਰ ਹੈ ਅਸਾਂ ਇਹ ਨਾਲ ਬਣਿਆ ਤੁਸੀਂ ਤਵੱਜੋ ਕੀਤੀ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੁਤਫ ਆਸੀ ਨਾ ਕੀਤੀ ਤਾਂ ਨਬੀਆਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਵੀ ਲਾਇਆ ਅਦੇ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਜ਼ੁਬਾਨ ਅਤਾ ਕਰ ਮੈਂ ਇਸ ਨੂੰ ਦੱਸਾਂ ਜੋ ਮੇਰਾ ਮਕਾਮ ਕਿਆ ਹੈ ਮੇਰੀ ਸ਼ਾਨ ਕਿਆ ਹੈ ਅੱਲਾ ਨੇ ਜ਼ੁਬਾਨ ਅਤਾ ਕੀਤੀ ਜਨਾਬ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਲਾਮੁਤ ਹਰਾ ਕੀਤੇ ਸ਼ਿਮਰ ਦੇ ਪਾਸ ਵੇਖ ਕੇ ਜਿਹੜੀ ਸਰਕਾਰ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜ਼ੁਰਤ ਸਰਕਾਰ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਨੌਕਰਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣਾਵਾਂ ਇੱਕ ਬੁਲੰਦ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਸਲਵਾਤ ਪੜੋ ਸਾਰੇ ਜੁਰਤ ਸਰਕਾਰ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਪੜਨ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੱਚਾ ਵੀ ਫਰਦਸ਼ਾਨੀ ਤੇ ਨਿਗਾਹ ਵੇ ਹਾਂ ਬਈ ਕਹਾ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਨੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਜੁਰਤ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਮੈਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਹੈ ਫਿਰ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਤੇ ਮਦਾਖਾਨਾ ਪੜ੍ਹੀਏ ਲੇਕਿਨ ਮਾਲਿਕ ਰੰਗ ਲਾਵੇ ਇਹ ਸ਼ਿਮਰ ਆਦੇ ਇਹ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਸਵਾਰੀ ਮੁਹੰਮਦ ਬਣਿਆ ਜਿਹਨ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਜ਼ਰਬਾ ਨਾਲ ਸ਼ਹੀਦ ਕੀਤਾ ਹੈ ਸਰਕਾਰ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਫਰਮਾਇਆ ਤਾਂ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਾਰਿਆ ਸ਼ਿਮਰ ਆਦੇ ਮੈਂ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਜ਼ਰਬਾ ਮਾਰੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਨਾਲ ਵੇਖਦਾ ਪਿਆ ਹਾਂ ਇਹ ਹੁਸੈਨ ਆਏ ਸਰਕਾਰ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਫਰਮਾਇਆ ਕਮੀ ਨਾ ਆ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂ ਤਾਂ ਕਿ ਮਾਰਿਆ ਸਰਕਾਰ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਫਰਮਾ ਰਿਹਾ ਤੁਝੇ ਕਿਆ ਖਬਰ ਖੁਦਾ ਹੈ ਯਹੀ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਹੈ ਯਹੀ ਮੁਸਤ
حسین کی گل چھٹ، تیرے چ اتنا نخرا کیوں ہے؟ ایک حیوان ہو کے، ایک گھوڑا ہو کے اتنی ضرورت آ رہی ہیں گلاں، اتنی معرفت آ رہی ہیں گلاں، وجہ کیا ہے؟ سرکار مرتضی فرمایا آ میں تے دسا میں او عزت ملی ہے جڑی نبیوں نو نصیب نہیں، محمد سارا بولے ہو جائے نہ بولن تیری بارگاہ چنگا لگتا ہوئے، خوش آمدی بندہ سارا بارگاہ حسین چنگا ہو کے اٹھی ہوئے، کائنات ایک پاس رکھ شیر میں پڑھا، کائنات دی قیمت تھوڑی ہے، صدر دی قیمت زیادہ، سرکار مرتضی فرمایا آ میں دسا میری شان کیا ہے؟ سرکار مرتضی دے پاس وی کیا دے پے وہ چادر کے جس کو کوئی چھو نہ پایا، مجھے سرکار ملتجد سمر دیا کے چک پہ یہ تبیہ کیا دے پہنو مجھے گھر اجازت ہے یہ سردار دے مالک رنگ لاوے، بہت سونا تسی بولے ہو، حسین دی اماں تہاڈی نسل آباد رکھے، سرزمین عرب دا ایک امیر ہے، پورا حلب جیندی جاگیر ہے، پاک محمد دی چائے سے نا جیندا عمرہ لو کیسے، سرزمین عرب دا ایک امیر ہے، پورا حلب جیندی جاگیر ہے، پاک محمد مصطفیٰ دی چائے سے نا جیندا عمرہ لو کیسے، مشہور زمانہ شہزادہ علی اصغر دا نان ہے، رشتہ طے ہویا، ساری گلاں نہیں کرنا چاہتا، ڈولی پہ کی شہزادہ پاک علی اصغر دی پاک اماں، ڈولی پہنچ کے سرکار عمران دے دروازے تے، میری سین ڈولی کو پہلا قدم دہلیز پاک سیدات رکھیا، اپنے حجرے چھائی، پاک سین کو روپیاں برجائی دے جا کے استقبال کیتا، پاک بی بی فرمایا، شہزادہ پاک علی اصغر دی اماں فرمایا، ہائے سین اے تساں ہرا دی برات نال کیوں نہیں آئے؟ بی بی آ دن برجائی ناراض نہ ہوئے، میں گھر تو باہر گئی کدائی نے، ایسے ہیں کیا میں بختہ والی نہیں؟ پاک بی بی فرمایا تو بڑے بختہ والی ہیں، کیویں سین جڑا میری سین نے جواب دیتا ہے؟ میں جناب نو شادی پاک سیدار ہے شیر سنانا چاہنا، صلوات بلند آواز نال پڑھوں گا مزید تعارف تکرار تھوڑا بلا جنرا حسین ہے کتنی عزت دا مالک ہے کتنی شانہ دا مالک ہے پاک علی حسین فرجائے دے پاس ویکیا دے پہنو میرا میرا حسین مغنوں نے حسدہ رہنے مالک رگلا حال محمد اللہ رہی ہے حسین دے باتا مرتا تا فرماوے جنرا میری حسین نے گل کی تھی نا ایڈے رہی سائیں گھر ساڈے آئی اس گھر دی ماں دی ڈولی جیڑی میری سائیں نو پیکی طرفوں چار کنیزہ ملی ہیں نوکرانیاں پاک علی اصغر بادشاہ دی پاک امن پہلی نوکرانی بولی ہاں ہاں سین رباب بڑے بڑے پیو دی دیئے دوجی بولی ہاں ہاں سین رباب بڑے بڑے رئیس دی دیئے تریجی بولی ہاں ہاں سین رباب بڑے بڑے جاگیردار دی دیئے جنہ تریے کنیزہ یہ کے بعد دیگرے بولی ہیں نواب دی دیئے رئیس دی دیئے جاگیردار دی دیئے میری سین کنیزہ تو رچھا ہے بات پر جائے تو رچھا ہے تو کیا دے پہنو میرا پیو بھی تا علی ہے
فرماوے جتا نوکرانیاں بولیے نا رئیس دی دیے نواب دی جے بیدار دی دیے میری سین کری نہ کری نہ تو لکھا ہے بس بجائی دے پاسے ویکھیا تے پہنو دھول تک پہنچا کے نوکر دعا لینا چاہتا ہے مالک رنگ لاوے پاک سیدا وے کہہ دے پہنو چھوڑ کے آ جائے بابا پترا نے جی نہیں پیو غریب نہیں سر دے کیا بات ہے
کیتی شالا لی دی دیاں تیرے تے راضی ہوں شالا مسافر شام راضی ہوگی پنگا چھوڑ کے آئے بابا پتراں دے جینے پیو غریب نہیں سہندے حسین مجلوم فرمایا اللہ فرمایا اسگر دی اماں آکھے تے تیرے پتر نو پانی پیوا اماں پاک بی بی فرمایا حسین ایک اصغر ہے لاکھ اصغر ہمیں ہا تیرے نانے ندین تو قربان کرا ہا پر تیرا دشمن جو کمین ہے میں پوتر دے میں پوتر بھی تیاری کرے نہیں یا نکی اولاداں نے بیٹھ جو تیرے تو پوچھ دا جس ماں کو اترائے دے ہڑے دا پیمن دا پانی کوئی نہیں اس پوتر نو تیار کی میں کیتا ہو سی جولیاں کلامی بھائی میری سینہ اپنے کہیں میں آئے شداد علی اصغر نو خوش قبال ہے جی انگلیاں دیکھن گی دیکھتی ہے دو چولے پوائے نے چھوٹا جا کمر بند بدھایا نے چھوٹی جی کپڑے دی تلوار لٹکائی نے پوتر نو تیار کر کے خیمے دے در تے گھننا ہے حسین مظلوم دے سامنے کیتا ہے حسین اے میرا ترک ہے تیرے حوالے جناب حسین پوتر لو بچھا دو چولے تے نگاہ پئی آدن ہے اصغر دی اماں عراق دی سرزمین ہے گرمی ڈاڑی ہے دو چولے کیوں پوائے دی بی بی آدھی ہے حسین میں جان دیا اس واسطے دو چولے پوائے ایک نال دفن کرا میں دوجا میں نہ دے میں قبر اچ نال لے ویسا بسم اللہ علی دی ادیا تیرے ترا دی من کسے غم میں چاہے نہ کرے بھائی جتنی جھولیاں سکدیاں باب الہوائے دے صدقہ مالک ماتمی اولاد عطا فرماوے حسین مظلوم دور پہ مقتل آ کے ا دے مسلمانوں دریا پہ واندا ہے میں نے یہ ترے انگلیاں تا بوڑن دے ہو تے ہائے نے کیتی 6 مہینے دا بچہ چوکھا پانی پیندا ہے تو سامی نہیں جان دے میں بھی نہیں جاندا سیاں ماما پوتر نو چا لینی ہیں اور پیالے جے گلاس وچ پانی رکھ دیاں کہ اترا یا دو انگلیاں تر کر کے ہونٹا تے لینیاں پیاس موک وے دی ہے سیدادے مسلمانوں میں دریا پہ باندا میں اترا انگلیاں بوڑن دیو کمینے آدن حسین پیاس آپ نوں لگی نا باز نہ کرے نا اصغر منگے تے پانی دسائے مگر نہ کوئی نہ بادشاہ حسین فرمایا بچڑا پانی منگنا ہے شہزاد علی اصغر خوش کلام اوکھے جدا کر کے دن بابا تتی ریت تے سما اے نے منگا نہیں میں دادی ہاتھ منگیا ہے کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے علی دی اندیاں تیرے تیرا دی امین میرے پاس تے اتنا ہی تیرا رو پونا کافی ہے میں کسی دے کھا میں کو مصحب کھا علی دی اندیاں تیرے تیرا دی امین شہزاد علی اصغر فرمایا اللہ تاش ترائے والی اکھے تری دی والی یاد پہ ہیں کمینہ دوڑ ہے ہرمل دے کولا کرے ہرمل جلدی کر اصغر نو پانی پیوا میں پڑھ چھوڑیا تے سن چھوڑیا ادب سن دے میں تے نہیں پتہ ویکھنا چاہنا کتنا ایک ادب سن کے تو ماتم کر سکدا ہے کتنا ایک لائن کر سکدا ہے اور میں دوڑیا اس کمینے ترائے گلاس ٹھنڈے چائے نا ٹھنڈے گلاس چائے اس ترائے تیر چائے اس پہلا تیر پایا اس چھک دیتی اس ہاتھ کمبیا اس تیر بھائے گیا دوجہ تیر پایا اس چھکیا اس ہاتھ کمبیا تیر بھائے گیا جیسا ترائے بھی تیر نہیں چلا سکیا عمر ابن سعد اور کیا ہے اور میں دا موڈا ہلا کیا دے عرب دا منو تیر اندازے نکے دے بال نو تیر نے پہ مار سکدا آدھا کمینا میرے کول بہ جا جیڑے ہلے میں تیر مو چھک دینا سامنے جیڑی کالی کنا دے اللہ جانے مائے یا بھیڑ جیڑی سر تے قرآن رکھ دیا دی پئی ہے دفن کرنا ہے پڑا باب الہوائے تو ماتم نہ
کریں نہیں ہو سکتا تیرے کنٹ کنڈن کی کوشش کریں نا طور پہ حسین مظلوم سداد علیہ السلام دلاس چاہیے ہوئیے اگے اگے مظلوم حسین پیچھے پیچھے سداد علیہ السلام دی ماں حسین مظلوم ایک مقام تے کھڑ کے آدھے نصر دی ماں پتر دلاس چاہ میں تیرے پتر دی قبر بنا ہوں ختم ہوگی مہلاس تیرا پتر دلاس چاہ میری سینہ دے پین ہے بانی آپ شریعت دا حسین مظلوم پتر دفن کیتا مسلمانہ دفن ران دیتا چار محرم تدیش چڑھائے کمینا آدھے بہتر دی فرشتے اکتر سارے بہتر ماں سار کرنے کمینا سپاہی ادھر میں بیدہ پہ آنگ راس گھر میں پانی پلا کے واللہ بیدہ آئی نا اے سامنے ٹیپا ہی تھا حسین کئی دفعہ بیٹھے تھے کئی دفعہ اٹھائے آدھے جلدی کرو اصغر دلال برامت کرنی چاری گھوڑ سوار میدان چاہے کمینا کربلا چ نے دے مرندے آنے اے کمینا دے بھاجاؤں میرا نیزہ بھاری ہے طاقت راہ کے نیزہ کاٹ اس طاقت راہ کے نیزہ چاہے اصغر اینج برامت ہویا جی میں سوئی تے پھول رہا شداد علیہ اصغر دلاش میرے تو بلند ہوئی ہے خیمے دار کے ماں کھڑی آئی مندر کیڑا بڑے تو کمینے سلادہ لے سکر دلاش لے دے تلہ آئیے کمینے دا جلدی کر سار تان تو جدا کر پانے کیا اولاد آلے آدھا نہیں ہتھا نہیں تر تان تو جدا کرنا آدھا تک ہتھا سار جدا کر نہیں آدھا میرا دل ہے اے دی ماں بے دی پیو ہوئے اے دی بہن بے دی پیو ہوئے کمینے سلادہ لے سکر دلاش چاہیے اتھائے دیتا حسین مدروم دلاش ہے کمینے حسین کے سینے دے سکر رکھے کمینے کم کڑا کیتا ہے جنگ آئی نا انہوں نے ساتھ تیرے دروازے تو پہ گزردن کانڈ گیا پہ جیسے بندے نو بڑھ نہیں آدھا اما جی نے ساری جنگ آئی انہوں نے ساتھ دروازے تو پہ گزردن آ میرے نال انہوں نے سارے بیٹھ حرمیل جا حرمیل دماغ دروازے تکھار گئے پہلے سارے حسین مظلوم دا حرمیل دماغ یہ ہی کو مارے
آدھے نہیں اما باتنا پہ بات ساری کماری نہیں اما جنہیں اصغر دا سارا ہے کمینا دے اما میں ہی کمار ہے تو تازہ دار ہے پاہ دشمن دی مائی پتر تماچا مارا سے مار کہہ دی پہ یہ ہے